अस्सलाम वालेकुम माय विज़डम फैमिली और मैं हूं सलमान फैज़। अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आपको कुरान पाक के मुख्तलिफ़ किस्म के कोर्सेज़ जो हैं वो मिल रहे हैं, जिसमें आसान कुरान कोर्स लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा और आसान ग्रामर कोर्स हमारी लाइव ज़ूम क्लासेस जो हैं वो पेश ऑलरेडी की जा रही हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की हमने प्लेलिस्ट बना दी हैं, जिसमें हम कुरान पाक के अल्फाज़ की पहचान और अल्फाज़ के मायने जो हैं वो हम याद कर रहे हैं। तो आज हम एक आपके पास जो और प्लेलिस्ट हमने मुतारिफ़ करवाई है वो तजवीदुल कुरान की है। इस तजवीदुल कुरान के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मैं आपको इसकी तारुफ़ी वीडियो में बयान कर चुका हूँ कि इसकी अफ़ादियत जो है वो बहुत ज़्यादा है और हम लोग जो हैं वो अगर इस कुरान पाक को खूबसूरती के साथ पढ़ेंगे तो ये एक बहुत बड़ा सवाब जो है वो हम हासिल कर सकते हैं और हम अल्लाह ताला से एक बेहतरीन ताल्लुक जो है वो बना सकते हैं। तो हम चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। आप में से जो लोग हमारे साथ नए शामिल हुए हैं, उनसे मैं गुज़ारिश करूँगा कि वो हमारी इस प्लेलिस्ट को तजवीद की शुरू से देखना शुरू करें ताकि आपको तमाम के तमाम जो तजवीद के लेसन्स हैं, आपको उनके बारे में पता चल सके और आपको सीखने का भरपूर मौका मिल सके। अहमद आईडी से आप कुछ बताना चाह रही थी, आप ज़रा मुझे अब ये मदाद के किस्में ज़रा एक्सप्लेन कर देंगे? अस्सलाम वालेकुम। ये जो है मद्दात, आपने बताया कि मद्दात के लिए दो रीज़न है। मद्दात का मतलब है खींचना। इसके दो रीज़न है कि हमज़ा है या जज़म है, तो फिर वो मद्दात बनते हैं। और मद्दात की जैसे आपने बताया था 6 किस्में हैं। एक मद्दे मुत्तसिल, एक मद्दे मुनफसिल, एक मद्दे लाज़िम, एक मद्दे लील लाज़िम, एक मद्दे आरिद और एक मद्दे लीन आरिद। मद्दे मुत्तसिल में अगर हमज़ा उसी कलमे में आ जाए तो उसी कलमे में आता है। जैसे एग्जाम्पल की उसकी जा, और मद्दे मुनफसिल में हमज़ा दूसरे कलमे में आता है तो फिर वो मद्दे मुनफसिल बनता है। और इसको 3 या अलिफ या 6 हरकत के बराबर उसको लंबा करते हैं मद्दात को। ऑलराइट, अभी आपने इसको एक चीज़ और ज़हन में रखनी है, ये जो हम हमज़ा का उसूल पढ़ रहे हैं, ये मद कब बनेगी? जब इससे पहले हुरूफ़ मद्दा में से कोई हर्फ मौजूद होगा। हुरूफ़ मद्दा हमें मालूम है कि वो, अगर आप सिस्टम मेरा बताएंगे कितने हुरूफ होते हैं हुरूफ़ मद्दा? हुरूफ़े मद्दा 3 होते हैं ना, तीन अलिफ होते वाव हैं। और या। जी, अलिफ मद्दा, वाव वाओ मद्दा या मद्दा। मद्दा। और ये अलिफ मद्दा और वाओ मद्दा और या मद्दा कैसे बनते हैं? अलिफ जब खाली होता है और उसके पहले के हरूफ में ज़बर होता है तो ये अलिफ मद्दा, इसको हम 2 हरकत खींच के पढ़ेंगे। वाव मद्दा, वाव के ऊपर सुकून और उसके पहले के लेटर में दम्मा पेश होता है तो वो वाव मद्दा, इसको भी 2 हरकत खींचेंगे। और या मद्दा, या के ऊपर सुकून और उसके पहले के हरूफ में ज़ेर होता है तो ये या मद्दा। वेरी गुड, आपने बहुत अच्छा बताया। और अगर थैंक यू। वाओ साकिन से पहले हरूफ पे अगर जबर आ जाए फिर वो क्या होगा? ये लीन हो जाएगा। लीन हो जाएगा। और लीन क्या उसूल है लीन का? लीन को हम जल्दी से पढ़ते हैं, जैसे बई मतलब नरम तरीके से बस। पढ़ते हैं, मारूफ नरम धीमी तरीके से। आवाज से नरमी से नरम पढ़ते हैं। नरमी जी, से पढ़ते हैं। जी इसे मैं बिल्कुल, जस्ट आपने सीख रही हूँ। सॉरी अगर नहीं नहीं, आप मिस्टेक हो बिल्कुल सही तो। बता रही हैं। आपने मतलब जल्दी से, मैं इसलिए इसको रोका कि बाज़ औक़ात इसको, वरना लोग बहुत तेजी से पढ़ जाएंगे। इसको नरमी से हम्म। पढ़ना है और नॉर्मल मारूफ तरीके से बस पढ़ के इसको आराम से जो है वो आगे निकल जाएंगे। जी सर, मुझे है ना ये मध्य मुत्तसिल और मुनफसिल में खाली कितना खींचना है वो आप बोल सकते हो, लाइक कितना इसको वो स्ट्रेच बता करके दें। पढ़ना है। इसके लिए जो उसूल है, हम्म। हम्म। मद मुत्तसिल, मुनफसिल, लाजिम, ये जित 6 मद्दात जो हैं, हम्म। इसके लिए एक उसूल ज़हन में रखिएगा। मैं आगे पिक्चर, ये लेसन जो है वो आपके सामने इधर ओपन कर रहा हूँ। ये एक वर्ड जिस पे कर्सर मैं मूव कर रहा हूँ, हाउलाई, एक ये हम्म। वो जो मौजूद है। अच्छा, इसके अंदर मद मुत्तसिल भी हो रही है और मुनफसिल भी हो रही है। अच्छा, इसको ओके। बढ़ाना कितना है इसको आप अंडरस्टैंड कर लें। एक फर्क तो इसमें आप ये देखेंगे कि ये जो एक मद है ये मोटी है, बड़ी है, और ये जो दूसरी हम्म। वाली मद है पहले वाली, ये बारीक है थोड़ी। ये आपको ओके। नजर आ रही होगी। अक्सर जो जी। हमारे पास बड़े सगीर में, क्योंकि आप इंडिया से हैं तो वहां पर भी ये हमारे पास अक्सर जो कुरान पाक मौजूद हैं उनमें इस तरह से ये मदात लगी होती हैं। अरब में हम्म। बाज़ औक़ात जो है ये नहीं होती, क्योंकि उन लोगों को ऑलरेडी मालूम होते हैं। तो जी। यहाँ पे आप ये देखिएगा कि इसको समझना कैसे है। अब आप लोगों को मुत्तसिल के पहले मीनिंग देख लें। मुत्तसिल कहते हैं मिला हुआ। मुत्तसिल के मीनिंग है जॉइंट, और मुनफसिल या का मतलब है सेपरेट, जुदा जुदा। जुदा जुदा। अब यहाँ हम्म। पे ये जो वर्ड है बेसिकली, हमने इसके लिए उसूल ये पढ़ा कि अलिफ मद्दा से के बाद अगर हमजा उसी कलमे में आ जाए तो वो मद मुत्तसिल होगा।
یعنی کہ وہ ملا ہوا ہوگا. یہ جو ورڈ ہے اس وقت آپ غور کیجیے گا, یہ بیسکلی ایک ورڈ نہیں ہے, یہ بیسکلی دو ورڈ ہیں. ان دو ورڈز کو انڈرسٹینڈ کس طرح سے کریں گے؟ جو لوگ ہمارے ورڈ بائی ورڈ ترجمہ قرآن کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو معلوم ہے کہ یہاں پہ ہا کا جو مطلب ہے. جی آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ ہاں کے اوپر کھڑی الف ہے. اوکے, میں ابھی جو بات بتا رہا ہوں وہ اس کھڑی الف ہے, اس وجہ سے تو یہ مدہ بن رہا ہے کیونکہ کھڑی حرکت جو ہے وہ مدہ کے قائم مقام ہے, تو اس لیے ہم اس کو مدہ کر رہے ہیں. اس وجہ سے اس کے اوپر جو ہے یہ مد لگی ہے. لیکن وہ کیوں لگی ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. پہلے اس بات کو انڈرسٹینڈ کر لیں کہ یہ ہا جو ہے یہ الگ ورڈ ہے اور اولائی جو ہے یہ الگ ورڈ ہے. ہا کا مطلب ہوتا ہے دس دیٹ, یعنی کہ تھرڈ پرسن. کوئی بھی ہم اشارہ کرتے ہیں نا کہ ہم کہتے ہیں نا ہاذا, وہ شخص, عربک میں ہا جو ہے اس کے لیے یوز ہوتا ہے. اور اولائی اس کا مطلب ہے وہ لوگ, یعنی کہ ہا اولائی وہی لوگ. تو اس کے یہ میننگ ہے, یعنی کہ یہ بیسکلی دو الفاظ ہیں. اب اس کا اصول کیا ہے کہ آپ پہلے والی مد دیکھیں کہ ہا کے اوپر کھڑی حرکت آئی ہے, اس کی وجہ سے یہ مدہ بنا, اور اس کے فوراً بعد دوسرے کلمے میں آپ کو یہ حمزہ نظر آ گیا. تو اس سے کیا ہوا کہ یہ دوسرے کلمے میں حمزہ ہونے کی وجہ سے یہ مد منفصل بن گئی. اور مد منفصل جو ہے وہ دوسرے کلمے میں ہوتی ہے, اس کے اوپر چھوٹی مد لگی ہوئی ہے. تو چھوٹی مد کو کم از کم 3 حرکات تک بڑھاتے ہیں, بڑھا کرتے ہیں. 3 حرکات تک آپ اس کو بڑھائیں گے. اور جو اگلی مد ہے یہ کیسے بنی, اس کو آپ دیکھیں کہ الف سے پہلے زبر آ گئی تو یہ الف مدہ بن گیا. الف سے پہلے زبر آ گئی تو یہ الف مدہ بن گیا, اور اس کے بعد اسی کلمے میں حمزہ آ گیا تو اس کی وجہ سے یہ مد متصل بن گئی. اور مد متصل جو ہے اس کو آپ دیکھیں یہاں پہ بڑا مد لگا ہوا ہے, تو جو بڑی مد ہے اس کو تقریباً 3 سے لے کے 5 یا کچھ قاعدوں کے مطابق 6 حرکات تک بھی ہم اس کو بڑھاتے ہیں. اسی طرح سے آپ یہ دیکھیے گا کہ آگے اس کے جو ورڈ ہے یا بنی اسرائیل, یہ جو ہے بیسکلی اب اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے یہاں بھی آپ کو ایک چھوٹی مد نظر آ رہی ہے اور ایک بڑی مد نظر آ رہی ہے. اچھا, اب یہ چھوٹی مد کیسے بنی؟ یا ساکن سے پہلے زیر آ گیا تو یہ یا مدہ بن گئی, اور یا مدہ کے بعد دوسرے کلمے میں الف کے نیچے زیر ہونے کی وجہ سے یہ حمزہ بن گیا. تو حمزہ دوسرے کلمے میں آ گیا تو یہ مد کون سی بنی مد بتائیے گا پلیز؟ مد منفصل. مد منفصل. اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیے گا کہ الف سے پہلے را کے اوپر زبر آنے کی وجہ سے الف مدہ بنا, اور اس کے بعد حمزہ آ گیا تو یہ اسی کلمے میں الف مدہ کے بعد حمزہ آیا تو یہ مد کون سی بنی؟ متصل. متصل بن گئی. تو اس سے ہمیں اس کی میں نے آپ کو جو بڑھانا کتنا ہے, جو پہلی والی مد ہے اس کو کم از کم 3 حرکات تک, اور جو دوسری والی ہے اس کو 3 سے 5 یا 6 حرکات تک بھی جا سکتے ہیں, لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا 5 یا 6 سے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی, کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے, لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں, اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے. میں نے ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ, اس کی بھی ایک الگ سے پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ڈفرنٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں. اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں, نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے. انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے, ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کر لیں گے, جس طرح سے مسلمانوں نے 1000 سال پوری دنیا کے اوپر حکومت کی. اور آج جو حالت ہے مسلمانوں کی اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر لے جو اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے. کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی. آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں, ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں, بیمار کو شفا دے رہے ہیں, کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں,
اس کے علاوہ ہم کوئی ایصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے، کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے، لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تعداد. خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً 20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے. تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے.